बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सुना है तुम दोनों मूसा की जिल्लत और रुसवाई का मुझसे इंतकाम लोगे। खलीफा ने कहा, क्या तुम में इतनी जुर्रत है कि तुम मुझे कत्ल कर दो? अगर मूसा बिन नुसैर इशारा कर दे तो हम बगावत भी करके दिखा देंगे। यूसुफ ने कहा, अगर तेरे मुखबरों ने हमारी वो बातें जो हमने मूसा के साथ की हैं तेरे कानों में डाल दी हैं तो हम झूठ नहीं बोलेंगे। तारीफ कर मूसा की जिसने हमें रोका है। खिज़र ने कहा, क्या उसकी बातें तेरे कानों तक नहीं पहुंची? वो कहता है बगावत का नाम न लेना वरना सल्तनत इस्लामिया कमज़ोर हो जाएगी। मगर तुम तो इस्लाम की जड़ें काट रहे हो। ले जाओ इन बदजुबानों जंगलियों को। खलीफा ने गरज कर कहा, इन्हें दमिश्क के कैद खाने में पहुंचा दो। यही इनका आखिरी ठिकाना होगा। खलीफा के 6-7 मुहाफिज दौड़े अंदर आए। इनकी तलवारों की नोकें इन दोनों बर्बर सरदारों के जिस्मों में चुभने लगी। मुहाफिज इन्हें धकेलते हुए बाहर ले गए। हमें फ्रीज़े हाथ से रोकने वाले यूसुफ और खिज़र की आवाज़ें खलीफा सलमान को सुनाई दे रही थीं। तेरी बादशाही के दिन थोड़े रह गए हैं। इनकी आवाज़ें तपती गईं और हाजियों की आवाज़ की मुतरन्नम गूंज अल्लाहुम्मा लब्बैक में डूब गई। इसके बाद इन दोनों बर्बरों का कहीं सुराग न मिला। मूसा बिन नुसैर को पहले खलीफा वलीद बिन अब्दुल मलिक ने किसी और मकसद के लिए बुलाया था, लेकिन इसकी बदकिस्मती कि वो वापस आया तो वलीद आखिरी सांसें ले रहा था। इस तरह मूसा सलमान के हत्थे चढ़ गया और सलमान ने इस पर मुख्तलिफ इल्ज़ाम आयद करके इस पर इज़ा रसानी के वहशियाना तरीके आजमाए। फिर इस पर 2 लाख दिनार जुर्माना आयद करके मक्का ले गया कि भीख मांगो और जुर्माना अदा करो। जब इब्नुल हारिस और खिज़र इब्नुल गयास को खलीफा सलमान के इशारे पर धकेलते बाहर ले गए तो खलीफा के खेमे के साथ वाले खेमे का पर्दा हटा और एक हसीन जमील जवान साल औरत सामने आई। वो शाम के खित्ते के हुस्न का शाहकार थी। वो आकर खलीफा सलमान के पीछे खड़ी हो गई। इसने अपने हाथ सलमान के कंधों पर रख दिए। फिर उसकी उंगलियां सलमान की गर्दन पर रेंगने लगीं। कुलसूम, सलमान ने आहिस्ता से कहा। वो औरत जो अभी जवान लड़की थी उसके आगे आ गई, आकर उसके दोजानों बैठ गई। क्या आपने सोचा नहीं कि मूसा अपने बेटे अब्दुल अजीज को अंदलुस का अमीर मुकर्रर कर आया है? कुलसूम ने सलमान की घनी मूंछ पर उंगलियां फेरते हुए कहा। अब्दुल अजीज को पता चल चुका होगा कि इसके बाप को इज़ा रसानी से आहिस्ता आहिस्ता मौत तक पहुंचाया जा रहा है। तारिक को अपने पाबंद कर रखा है कि दमिश्क से बाहर न जाए। अब्दुल अजीज और तारिक एक हैं। अंदलुस में हमारी तमाम फौज मूसा, तारिक और अब्दुल अजीज को अजीम और काबिल तकरीम व तज़ीम समझती। क्या तुम ये कहना चाहती हो कि अब्दुल अजीज हमारे खिलाफ बगावत कर देगा? क्यों नहीं करेगा? कुलसूम ने कहा। वो अपने बाप की बेइज्जती का इंतकाम जरूर लेगा। वो तो खुद मुख्तारी का ऐलान भी कर सकता है। फौज उसके साथ है। आप शायद ये भी भूल गए हैं कि निस्फ से ज्यादा फौज बर्बर है। ठहरो, सलमान बिन अब्दुल मलिक ने कहा। मैंने अब्दुल अजीज बिन मूसा के मुतल्लिक तो सोचा ही नहीं था। ठहरो, सलमान बिन अब्दुल मलिक ने कहा। मैंने अब्दुल अजीज बिन मूसा के मुतल्लिक तो सोचा ही नहीं था। मुझे सोचने दो। फिर जब हज अदा हो गया और हाजियों के काफिले वापसी के सफर को चल पड़े, खलीफा सलमान बिन अब्दुल मलिक का काफिला भी दमिश्क को रवाना हो गया। मूसा को हर रोज थोड़ा सा सफर ऊंट पर कराते, बाकी दिन पैदल चलाते थे। उसने भीख में जो कुछ कमाया वो खलीफा ने जुर्माने में वसूल कर लिया था। 1.5-2 महीनों बाद ये काफिला दमिश्क पहुंच गया। मूसा को कैद खाने में डाल दिया गया। दमिश्क में पहली ही रात कुलसूम ने सलमान को याद दिलाया कि अंदलुस में मूसा का बेटा अमीर है और वो किसी भी वक्त अपने बाप का इंतकाम लेने के लिए बागी होकर अंदलुस का खुद मुख्तार हुक्मरान बन सकता है। मुझे वहाँ के हालात मालूम कर लेने चाहिए, सलमान ने कहा। अगर बगावत और खुद मुख्तारी का जरा सा भी इशारा मिला तो मैं अब्दुल अजीज को ठिकाने लगवा दूंगा। दूसरे दिन खलीफा सलमान ने पहला काम ये किया कि एक तेज रफ्तार कासिद को तलतिया उंदलुस इस हुक्म के साथ रवाना किया कि वहाँ के हालात मालूम करके आए और खलीफा ने उसे तफसील से बताया कि उसने क्या कुछ मालूम करना है और बहुत जल्दी वापस आना है। और आखिरी बात सलमान ने कासिद से कहा, किसी को ये पता न चले कि तुम मेरे भेजे हुए कासिद हो। इंतहाई तेज रफ्तारी से आने जाने के बावजूद कासिद को वापस आते 1.5 महीना लग गया। इस दौरान मूसा को यह हुक्म दिया गया कि वो सुबह सवेरे कैद खाने से निकलकर शहर में भीख मांगा करे और शाम को तमाम रकम कैद खाने के हाकिम के हवाले कर दिया करे। खलीफतुल मुस्लिमीन कासिद ने अंदलुस के अहवालो ख्वालिफ सुनाते हुए कहा, इससे ज्यादा खूबसूरत और सरसब्ज़ खित्ता दुनिया में शायद ही कहीं होगा। मैं खित्ते के मुतल्लिक कुछ नहीं सुनना चाहता, सलमान बिन अब्दुल मलिक ने कहा। सिर्फ ये बताओ कि अमीर अब्दुल अजीज बिन मूसा वहाँ क्या कर रहा है और अपनी फौज और लोगों में इसके मुतल्लिक क्या बातें होती हैं। अगर फौज और लोगों में वहाँ कोई मकबूल आदमी है तो वो सिर्फ अमीर अंदलुस अब्दुल अजीज है, कासिद ने कहा। वो मुत्तकी और जाहिद है, आलिम दीन है। अरब और बर्बर तो इसकी इज्जत एहतराम की निगाहों से देखते ही हैं।
عیسائیوں میں بھی وہ نیک نام ہے، خلیفۃ المسلمین۔ قاصد نے کہا، میں بہت سی اسراؤں میں گیا، مسلمانوں کے ساتھ، عیسائیوں کے ساتھ، بربر مسلمانوں کے ساتھ باتیں ہوئیں، کسی نے دمشق کی خلافات کا نام نہیں لیا۔ میں مسجدوں میں گیا، وہاں نئی نئی بنی ہیں، وہاں بھی کسی نے خلیفہ کا نام نہیں لیا۔ اگر نام لیا جاتا ہے تو امیر عبدالعزیز کا لیا جاتا ہے۔ کیا موسیٰ بن نصیر اور طارق بن زیاد کی بھی کوئی بات ہوتی ہے؟ خلیفہ نے پوچھا۔ یہ تو میں نے کئی لوگوں کو ایک دوسرے سے پوچھتے سنا ہے، قاصد نے کہا۔ وہ پوچھتے ہیں کہ موسیٰ بن نصیر اور طارق بن زیاد کہاں چلے گئے ہیں؟ روز خطبے سے بھی ہمارا نام نکل جائے گا، تم جا سکتے ہو، کلثوم نے قاصد سے کہا۔ قاصد چلا گیا تو کلثوم نے سلمان سے کہا، کیا آپ نے قاصد کی اتنی زیادہ اور اتنی واضح باتوں سے اندازہ نہیں کیا کہ اندلس ایک روز خود مختار ملک بن جائے گا؟ کیا آپ بنو امیہ کی خلافت کو ختم کرنا چاہتے ہیں؟ کیا آپ موسیٰ کے خاندان کو خلافت کی گدی دینا چاہتے ہیں؟ نہیں، سلمان نے کہا، میں موسیٰ کے خاندان کو ختم کر کے مروں گا، اس کی نسل ختم ہونی چاہیے۔ ابو حنیف کو بلاؤ، سلمان نے کہا۔ ابو حنیف جب سلمان کے کمرے میں پہنچا تو دونوں سرگوشیوں میں باتیں کرنے لگے۔ اسی دن کے پچھلے پھر دمشق سے ایک قاصد اندلس کی طرف جا رہا تھا۔ وہ ایک تحریری پیغام لے جا رہا تھا۔ پیغام چمڑے کی تھیلی میں بند کیا گیا تھا اور تھیلی کا منہ ابو حنیف نے خلیفہ سلمان کی موجودگی میں سر بہ مہر کیا تھا۔ پیغام ابو حنیف کے ہاتھ کا لکھا ہوا تھا اور خلیفہ سلمان نے لکھوایا تھا۔ قاصد کا نام جو تاریخ میں آیا ہے وہ ابو النصر ہے۔ ابو النصر سلمان نے اپنے پیغام اندلس بھیجنے کے لیے ابو النصر کو دے کر کہا تھا، تم جانتے ہو کہ ہمارے بڑے بھائی ولید تم پر کتنا اعتماد کرتے ہیں۔ وہ اعتماد اب بھی قائم ہے۔ یہ پیغام راستے میں نہ کھلے، اس کے ضائع ہو جانے کا خطرہ ہو تو تھیلی کی مہر توڑ کر اس پیغام کو جلا دینا یا اسے اپنے منہ میں ڈال کر نگل لینا، کسی اور کے ہاتھ نہ جانے۔ ایسے ہی ہوگا امیر المؤمنین، ابو النصر نے کہا۔ اور ایک بار پھر سن لو، خلیفہ سلمان نے کہا، یہ پیغام حبیب ابن عبید کے ہاتھ میں جائے، کسی اور کو پتہ نہ چلے کہ کوئی پیغام لائے ہو، باقی سب کچھ تمہیں سمجھا دیا گیا ہے۔ ابھی اندلس کا دارالسلطنت تلیطا تھا، امیر عبدالعزیز تلیطا میں ہی تھا۔ ابو النصر رات کو تلیطا کے مضافات میں پہنچا۔ قلعے کے دروازے بند تھے، اس لیے اسے رات شہر سے باہر گزارنی پڑی۔ صبح دروازے کھلے تو وہ شہر میں داخل ہوا۔ اس نے اپنا حلیہ اور لباس بدل لیا تھا، جس میں وہ عرب لگتا ہی نہیں تھا۔ اسے یہ بھی معلوم تھا کہ حبیب ابن عبیدہ کہاں رہتا ہے۔ مورخوں کے مطابق حبیب ابن عبیدہ فوج کے کسی اعلیٰ رتبے پر فائز اور ان دنوں وہ انتظامیہ میں تھا۔ شاید اسی لیے تاریخ میں اس کے نام کے ساتھ امیر لکھا گیا۔ ابو النصر اس کے گھر پہنچ گیا اور اسے خلیفہ کا پیغام دیا۔ ان دونوں کے درمیان بہت باتیں ہوئیں۔ تقریباً تمام یورپی اور مسلمان مورخوں نے لکھا ہے کہ حبیب ابن عبیدہ کی دوستی موسیٰ کے ساتھ تو ضرور تھی، لیکن مرحوم خلیفہ ولید اور اس کے بھائی سلمان بن عبد الملک کے حبیب ابن عبیدہ پر اور اس کے خاندان پر ایسے احسانات تھے جنہیں وہ فراموش نہیں کر سکتا تھا، اور سلمان کی ان انتقامی کارروائی کے خوف سے بھی وہ اس کی حکم عدولی نہیں کر سکتا تھا۔ اس نے 5 فوجی عہدیداروں کو ساتھ ملایا اور انہیں اعتماد میں لیا۔ یہ 5 بنو امیہ میں سے تھے اور عبدالعزیز کے قتل پر آمادہ ہو گئے۔ مشکل یہ پیش آ گئی کہ امیر عبدالعزیز فلاح و بہبود اور ترقیاتی کاموں میں اس قدر بھاگ دوڑ کرتا تھا کہ کسی ایک جگہ ٹھہرتا ہی نہیں تھا۔ اس پر قاتلانہ حملے کی کوشش کی گئی جو ایسی بری طرح ناکام ہوئی کہ اسے پتہ ہی نہ چل سکا کہ اسے کس نے قتل کرنے کی کوشش کی ہے۔ آخر حبیب ابن عبیدہ نے ایک ایسا آدمی ڈھونڈ نکالا جو پاگل پن کی حد تک نڈر اور دماغ اور جسم کا بہت تیز تھا۔ وہ اکیلا امیر عبدالعزیز کے ساتھ سائے کی طرح لگ گیا۔ اس قاتل نے، جس کا نام کسی بھی مورخ نے نہیں لکھا، ایک موقع ڈھونڈ لیا۔ اس زمانے میں فوج میں سپہ سالار امامت کے فرائض پورے کیا کرتا تھا اور دارالسلطنت کی جامع مسجد میں امامت امیر کرتا تھا۔ ایک روز امیر عبدالعزیز مسجد میں نماز فجر کی امامت کے لیے کھڑا ہوا۔ اس نے سورہ فاتحہ پڑھ لی اور سورہ واقعہ کی تلاوت شروع کی ہی تھی کہ اگلی صف سے ایک آدمی بجلی کی تیزی سے آگے کو نکلا، چشمِ زد میں تلوار نکالی، ایک ہی وار میں امیر عبدالعزیز کا سر تن سے جدا کیا۔ سر کو اٹھایا اور پیشتر اس کے کہ نمازی جان سکتے کہ یہ ہوا کیا ہے۔ قاتل مسجد سے نکل گیا اور غائب ہو چکا تھا۔ اس نے کٹا ہوا سر کپڑے میں چھپا لیا تھا۔ وہ حبیب ابن عبیدہ کے گھر پہنچ گیا۔ حبیب اس کے انتظار میں تھا۔ اس نے کھال کا ایک تھیلا بنوا رکھا تھا، سر کو اس میں ڈال کر اس کا منہ سی دیا گیا اور حبیب نے یہ تھیلا مخمل کے ایک تھیلے میں ڈال کر قاصد ابو النصر کو دے دیا۔ خلیفہ سلمان بن عبد الملک کو دے دینا، حبیب نے کہا۔ اس میں کیا ہے؟ ابو النصر نے پوچھا۔ خلیفہ کے پیغام کا جواب ہے، حبیب نے کہا۔ ابھی چلے جاؤ۔ ابو النصر اسی وقت روانہ ہو گیا اور تقریباً 20 دنوں بعد وہ دمشق پہنچ گیا۔ تھیلا خلیفہ سلمان کے حوالے کر دیا۔
سلمان نے امیر عبدالعزیز کا سر دیکھا تو اس نے کہہ گیا، امیر اندلس کا سر قید خانے میں لے جاؤ۔ خلیفہ نے حکم دیا اور یہ اس کے باپ موسیٰ بن نصیر کے آگے رکھ دو۔ حکم کی تعمیل کی گئی۔ عبدالعزیز کا سر قید خانے میں موسیٰ کے آگے رکھ دیا۔ موسیٰ جو پہلے ہی ایذر ثانی صدمے اور ذلت سے سوکھ چکا تھا، بیٹے کا سر دیکھ کر غشی میں چلا گیا۔ ہوش میں آیا تو سر وہاں نہیں تھا۔ اسی قید خانے میں محمد بن قاسم کو اذیتیں دے دے کر اسی خلیفہ کے حکم سے قتل کرایا گیا تھا۔ تو محمد بن قاسم نے موت سے ایک روز پہلے کہا تھا، انہوں نے ایک جوان کو ضائع کیا۔ اور کیسے جوان کو ضائع کیا؟ موسیٰ نے اپنے بیٹے کا سر دیکھ کر کہا، انہوں نے ایسے آدمی کو قتل کر دیے ہیں جو دن کو عدل و انصاف اور انتظامی کام کرتا اور رات کو اللہ کی عبادت کرتا۔ میرا بیٹا قائم اللیل اور صائم النہار تھا۔ قتیبہ بن مسلم فاتح سمرقند کو یہیں اور اسی خلیفہ کے حکم سے قتل کیا گیا۔ تو قبل از مرگ دوران قید اس نے کہا تھا، امت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، عربی، میں تو تیرے عروج کے لیے کوشاں تھا، اب تجھے زوال سے کون بچائے گا؟ امیر اندلس عبدالعزیز بن موسیٰ کے قتل کے بعد موسیٰ بن نصیر زیادہ دن زندہ نہ رہ سکا اور اس کے سال ڈیڑھ سال بعد سلمان بن عبد الملک بھی مر گیا۔ یہ داستان نہیں، یہ ایک ولولہ انگیز اور ایمان افروز داستان کا انجام ہے۔ اس داستان کا آغاز 5 رجب 92 ہجری بمطابق 9 جولائی 711 عیسوی کو ہوا تھا، جب ایک عیسائی حاکم امیر مصر و افریقہ موسیٰ بن نصیر کے دربار میں یہ فریاد لے کر آیا تھا کہ اندلس کے بادشاہ راڈرک نے اس کی کماری بیٹی کو بے آبرو کیا ہے اور وہ اس بے عزتی کا انتقام لینا چاہتا ہے۔ امید ہے ناظرین ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند ہے تو ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کریں۔ اللہ آپ کا اور ہمارا حامی و ناصر ہو۔